चलो जी शुरू हो जाओ 3, 2, 1 गो। ये ड्रामा रचाया गया, एक्टिंग की गई मरियम नवाज के लिए। खुद तो ड्रामेबाज हैं, इस पंजाब को भी, इस पंजाब के गरीब लोगों को भी ड्रामा बना दिया है। और ये तमाम एक्टिंग, ये तमाम ड्रामा मरियम नवाज को खुश करने के लिए किया गया। इसके हवाले से आपको थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे। इसके अलावा आज तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज मुत्तहिद नज़र आई, आज इकट्ठी नज़र आई, इकट्ठ हो गया। और यकीनन हम ये सुनते थे बचपन में लकड़ी वाली मिसाल कि एक वालिद अपने बच्चे को कहता है कि इस लकड़ी को तोड़ो, और जब अकेली होती है वो आसानी से टूट जाती है, और जब तमाम इकट्ठी होती हैं वो नहीं टूटती। तो आज तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इकट्ठी हुई है, इकट्ठे प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बातें की गई हैं ये आपको बताते हैं। इसके अलावा आज की जो अहम खबर है वो ये है कि एक बहादुर खातून दलेर लड़की सनम जवेद, जिसे गिरफ्तार किया गया था, और गिरफ्तारी की वजह ये थी कि इसने कहा था कि अब जंग का वक्त है, बॉर्डर पे जाओ। इसे गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तारी के बाद आज सनम जवेद की रिहाई हुई है। लेकिन हिम्मत, हौसला, जज्बा वही है जो पहले था। रिहाई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा थामा और तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को भी पैगाम दिया। वो पैगाम बड़ा ज़बरदस्त पैगाम है, ये आपको बताते हैं। सो बाकी तमाम जो चीज़ें हैं वो आपके सामने रखते हैं। पहले बात करते हैं ड्रामे की। देखें, अगर फिल्म इंडस्ट्री का, अगर फिल्में बनाने का, ड्रामे बनाने का शौक़ हो तो तमाम ख़वातीन के लिए, तमाम लोगों के लिए ये मशवरा है कि आप फिल्म इंडस्ट्री को ज्वाइन करें, आप ड्रामा इंडस्ट्री को ज्वाइन करें। आप सियासतदान ना बने, आप सियासत ना करें, आप पंजाब की वज़ीर आला ना बने। इस पंजाब की वज़ीर आला जो एक ड्रामाबाज खातून है, जो कभी किसी बाज़ार में जाती है दुकानें बंद करवा के और फिक्स लोगों से पूछती हैं कि आप खुश हैं, और कभी किसी कॉलेज में जाती हैं और फिक्स लड़कियों से गले मिलती हैं और वो कहती हैं कि मैडम आपसे अच्छी खातून मैंने नहीं देखी। तो इस तरह के फिक्स ड्रामे किए जा रहे हैं। देखिए, ये ड्रामे उसी तरह रचाए जा रहे हैं जिस तरह चचा रचाते थे। लंबे लंबे, इतने इतने लंबे शूज़ पहन के वो बारिश पानी वड़ जाता सी ते कहता सी मैं आवाम की खिदमत वास्ते हाँ। और इसी तरह ये भी ड्रामा रचा रही हैं। कितनी देर ड्रामे करेंगे? पाकिस्तानियों, आप इनके ड्रामों को समझे, आप इनके करतूतों को समझे, आप इनकी अदाकारियों को समझे, आप इनके जो एक्टिंग के रोल होते हैं उनको समझे। आज एक ड्रामा रचाया गया और ये मरी में, देखें, मरी इन्हां दा दूसरा घर है। मरी खाने हैलीकॉप्टरों से जाते हैं। इत्थे पंजाब विच गर्मी मजदूर मर रहे ने, ए फिल्म इंजॉय करन, ठंडा मौसम इंजॉय करन मरी चले जाते हैं और वहाँ प्रोटोकॉल लगा दिए जाते हैं। अब मरियम नवाज वहाँ गई हुई थी और वहाँ जो इन्होंने वो साफ़ सुथरा पंजाब की एक कैंपेन चलाई, जिसमें हमने देखा कि यही मुलाजमीन अपनी मशीनरी गिरा के, अपने बेलचे, अपनी कईयां वो सट के कहते ने कि सानू साड़ी तनख्वाह दो। तो ये वही मुलाजमीन है जो काम करते हैं, जो मजदूरी करते हैं। बेसिकली ये मजदूरी है, तो जो करते हैं मेहनत की, हलाल की कमाई खाते हैं। ये लोग मेहनत करते हैं, लेकिन इन लोगों को यूज़ किया जाता है। हमेशा इन लोगों ने सरकारी लोगों को यूज़ किया। इलेक्शन में ये इलेक्शन कमीशन को यूज़ करते हैं। इसके अलावा हर अदारे में ये सरकारी लोगों को इस्तेमाल करते हैं। ये जजिस को इस्तेमाल करते हैं, ये ब्यूरोक्रेसी को इस्तेमाल करते हैं। और अब बात यहाँ तक आ चुकी है कि ये इन मज़दूरों को इस्तेमाल करने लग गए हैं अपनी पब्लिसिटी के लिए, अपनी शोहरत के लिए, अपनी हमदर्दी के लिए कि पंजाब का गरीब, पंजाब का मजदूर मेरे साथ खड़ा है। ये वाक़या मरी में रोनमा हुआ, मरी में ये ड्रामा मरी में बनाया गया। अब ड्रामा इस तरह था कि वहाँ मोहतरमा ने आना था, वहाँ साहिबा ने आना था, वहाँ सही सफाइयाँ की गई, सफाइयाँ करके, और फिर जब ये वापस आने लगी तो ये जो हैं मुलाजमीन, इनको खड़ा किया गया। और इन्हें पता नहीं कोई सरकारी मुलाजम होगा, वो भी कोई अफसर होगा, या इन्हीं के मरियम नवाज के कोई प्रोटोकॉल से कोई बंदा होगा जो इनको ब्रीफ कर रहा था। और जब और प्रॉपर शूट ये चल रहा था, जब मरियम नवाज की गाड़ी आई तो वो कहता है
3 2 1 شروع ہو جاؤ، اور وہ سارے اس طرح بیچارے مزدور ہاتھ ہلاتے ہیں، وہ سارے اس طرح ان کے جھوٹے ڈرامے کی ایکٹنگ کرتے ہیں۔ آپ کو اگر شہرت کا شوق ہے، اگر آپ کو آپ یہ شو کرنا چاہتی ہیں کہ آپ سے لوگ محبت کرتے ہیں کہ لوگوں کے لیے کام کریں، لوگوں کے لیے سرو کریں، لوگوں کے لیے سہولیات پیدا کریں، آسانیاں پیدا کریں، لیکن یہاں پیٹرول مہنگا، یہاں بجلی مہنگی، یہاں ڈیزل مہنگا، یہاں گیس مہنگی، یہاں ہر چیز مہنگی ہوتی جا رہی ہے، اور یہ بات کرتے ہیں کہ ہم عوام کے لیے سہولیات لے کر آئے ہیں۔ سہولیات اسی کے لے کے آئے ہو، میں کچھ ورڈز ہارش یوز ہو جائیں گے، سو میں وہ کرنا نہیں چاہتا۔ سو یہ ایکٹروں کا یہ خاندان ہے جو ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ اب میں بات کرتا ہوں تحریک انصاف کی۔ دیکھیں تحریک انصاف کی بھی بات کریں تو ہم نے دیکھا عمران خان کے بعد تحریک انصاف میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اس کا گروپ ہے، یہ علی امین کا ہے، یہ جنید اکبر کا ہے، یہ اس کا ہے، یہ سلمان اکرم راجہ کا ہے، یہ اس کے ساتھ کھڑا ہے، اس کی اس کے ساتھ سیٹنگ ہے، اس کی اس کے ساتھ ہے، اس کی اس کے ساتھ نہیں بنتی، اس کی اس کے ساتھ نہیں بنتی، جو ہم دیکھتے آئے ہیں۔ لیکن جب عمران خان نے اعلان کیا کل کہ 10 محرم کے بعد احتجاجی تحریک شروع کی جائے، تو میں نے کل کے ولاگ میں یہ بات کہی تھی، میں نے کہا تھا کہ احتجاجی تحریک اگر شروع کرنی ہے تو ورکر کو اعتماد میں لینے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ طریقہ یہ ہے کہ جنید اکبر، سلمان اکرم راجہ، علی امین گنڈا پور، شیخ وقاص، تمام پارٹی جو ہے وہ اکٹھے بیٹھ کے وہ پریس کانفرنس کرے۔ اور آج کی جو پریس کانفرنس کی گئی اس میں یہ تمام پارٹی اکٹھے بیٹھی، جو ورکر کے لیے ایک بہت اچھی بات تھی، اور ورکر کا حوصلہ اس سے بلند ہوا۔ دیکھیں ہمیشہ ورکر کا حوصلہ بلند ہوتا ہے، چاہے وہ ایک گھر کی بات ہو، گھر والے جب گھر میں اتحاد ہو یقیناً گھر والے خوش رہتے ہیں۔ تو آج تمام پارٹی اکٹھے بیٹھی اور اکٹھے بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہم نے عمران خان کی رہائی کے لیے جو احتجاجی تحریک ہوگی اس کو مل کے چلانا ہے، اکٹھے چلانا ہے، اور جس کو جو ذمہ داری دی جائے گی وہ بخوبی اس کو نبھائے گا، اور تمام لوگ اس کا ساتھ دیں گے۔ یہ کہا گیا۔ اس میں ہم نے اور کچھ چیزیں دیکھی۔ علی امین گنڈا پور نے بڑی سخت پریس کانفرنس کی۔ علی امین گنڈا پور نے ایک تو ریاست کو چیلنج کیا کہ ریاست اگر اتنی ہمت رکھتی ہے، اتنی جرأت رکھتی ہے تو مجھے ہٹا کے دکھائے، کے پی حکومت کو ہٹا کے دکھائے۔ یہ چیلنج دیا گیا اور کہا کہ اگر یہ مجھے ہٹا کے دکھاتے ہیں تو میں سیاست چھوڑ دوں گا۔ اس کے علاوہ یہ کہا کہ جب میں حکومت سنبھالی تو مجھے پولیس نے کہا کہ جہاں دہشت گردی ہوتی ہے وہاں سے فوج کو ہٹایا جائے۔ یہ علی امین گنڈا پور نے کہا، اور یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کے پی کے کی پولیس کہہ رہی ہے کہ جہاں جہاں دہشت گردی ہے وہاں سے فوج کو ہٹایا جائے، اگر فوج وہاں سے ہٹتی ہے تو دہشت گردی ختم ہوگی۔ اب یہ جو علی امین گنڈا پور نے بات کی ہے یہ بہت خطرناک بات ہے، اس میں صاف یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے اور یہ بات کی جا رہی ہے کہ دہشت گردی میں فوج ملوث ہے، جو علی امین گنڈا پور نے بات کی، اور یہ کے پی پولیس کی جانب سے کئی لوگوں کی جانب سے اس طرح کی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں تحریک انصاف کس طرح کتنی متحد ہو کے چلتی ہے اور 10 محرم کے بعد عمران خان کی رہائی کے لیے کیا کردار ادا کرتی ہے، یہ دیکھا جائے گا۔ اب بات کرتا ہوں صنم جاوید کی۔ دیکھیں صنم جاوید اس معاشرے کی خواتین کے لیے ایک بہادری کی ایک مثال بن چکی ہیں۔ صنم جاوید ہو جائیں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہو جائیں، اور کچھ خواتین ہیں، حدیجہ شاہ ہو جائیں، طیبہ راجہ ہو جائیں، عالیہ بھٹہ ہو جائیں، عالیہ حمزہ ہو جائیں، عائشہ بھٹہ عالیہ حمزہ ہو جائیں، اس طرح کافی خواتین ہیں جنہوں نے مزاحمت کی۔ صنم جاوید ان میں ایک مثال ہیں، بڑی دلیری کے ساتھ، ہمت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ اور مضبوطی کے ساتھ بولتی ہیں۔ آج صنم جاوید کی رہائی ہوئی، اور رہائی جب ہوئی تو رہا ہونے کے فوراً بعد تحریک انصاف کا جھنڈا اٹھایا، تھاما، لہرایا، اور ساتھ ہی کہا کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آپ تنظیموں کے پیچھے نہ چھپیں، آپ باہر آئیں، باہر آ کر عمران خان کی رہائی کے لیے کام کریں اور باقی تمام لوگوں کی رہائی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ صنم جاوید سے ڈیٹیل انٹرویو ہوگا، باقی جو بھی چیزیں ہوں گی وہ آپ کو بتاتے رہیں گے، آگاہ کرتے رہیں گے۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔